निजानो सवख से द्वाड़ो जहानो सरदार फख्र मौजूदात जाते बाबरकत बाइस तखलीक कायनात दावद पैगंबर उकड़ल नो अबू जेल ता खबर लाड़ो चे प मक्का मुकर्रमा के मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह द पैगंबर दावो को चे मा तो वही कीगी और द खुदा द तरफना पैगंबर और नबी और रसूल अबू जेल दगे जमानी योलोए फिरऔन संग च दद्वाड़ो जहानो द सरदार और पैगंबरानों के बेहतरीन मकाम दे दस द अबू जेल पर फिरऔनियानों के बदतरीन मकाम द रसूलुल्लाह अलैहि सलाम मुतालिक प मक्का मुकर्रमा के दा अफवा गड़कड़ च दा लेवने ओ मक्तून ले और मजनून ले द्वाड़ो जहान सरदार द अल्लाह द वहदानियत और द क़यामत द हिसाब और द किताब आगा मिशन च खुदा कम वर्कड़ वगै पूरा को और अबू जेल मुखालिफत का रबेला अजाल दास गोस्त चखपल नबी द तमाम अंबिया बादशाह की और बादशाही और प तमाम मुल्क द द्वाड़ो जहानो द सरदार सानी द क़यामत पूरे पैदा निशी नो दास नवादिर और दास अजीब कारुने और पगाड़ अकड़ल च द इच्छा वस पागे बाने नशो रसेन सो वक्त द द्वाड़ो जानो सरदार अकाए नामदार ओ फरमाए चे इन्नी रसूल मिन रब्बिल आलमीन ऐदम के खल्को ऐद अल्लाह बंदिगानो ज़दा अल्लाह द तरफ न रसूल पैगंबर मां दगवख कुफार मक्के दुश्मनान शो मुशरिकान मक्के दुश्मनान शो औ अबू जेलिम दुश्मन द फिरऔनियानो नलवे फिरऔन दे मुकाबले लरागलो द्वाड़ो जानो सरदार चे बुकम तरब वास कई तबलीग कई दा अल्लाह दीन बयानई दा अल्लाह कानून बयानई नो अबू जेल वर पस रुस्तो रवानी औ पसर वर लखौर नुली आवाज कई चहादा मजनून वहादा मफ्तूल आवाज कई दग बदबख्त कौम ता चिदाली वन मजनून पेरियाने रे दुद्वाड़ो जानो सरदार फरमाल चे या अल्लाह दा बदबख्त मात ले वने हुई मात मजनून हुई मात पेरियाने हुई रब ला यज़ालु फरमाल चे ए महबूबा मा अंत बिनिअमत रब्बिक बिमजनून दुद्वाड़ो जानो सरदारा तो दा अल्लाह नबी दा अल्लाह वली दा अल्लाह पैगंबर दा अल्लाह रसूली तो दा अल्लाह पर नेमत बांधी लेवनी औ मजनून नहीं अबू जेल पर मंड मंड रागलो वे कत रिश्तिया नबी रिश्तिया दा अल्लाह पैगंबर नो पैगंबरान मोजज़ी कार कई इरहासात कार कई करामात कार कई दा अल्लाह इमदाद व मऊनत व सरई दग मखामख गट उआया चस्ता गवाहियों की मुंगत गवही राखी चदा दा अल्लाह रसूल दा अल्लाह नबी दी दुद्वाड़ो जानो सरदार लाल जोड़कल चे ए परवरदिगारा जस्ता बंदे मां तो जमा रबे जस्ता गुलामे मां तो जमा मौलाए तो जमा काए अबू जिल्दा नदा तलब गई चे दगर गटे दे स्ता गवाहियों की ए परवरदिगारा जद गटे दगर उस आवाज कमा याद गरल आवाज कमा स्ता रजा दा औकना रब करीम फरमान महबूबा तद अंबिया बादशाह द औलिया बादशाह इन्नक लमिनल मुरसलीन
محبوبت نبی دا بہترینو رسولانو نا بہترین رسولی علی صراط مستقیم پس ملار برابری تجسط اشارہ کئی محبوب استا پا اشارہ بنلو مغکار کی گی چسنگ استا رضا منشاوی دوارو جانو سردار غرطا آواز کو چه دا ابو جیل بدبختا دا کفار مکوڑان دی زما پر رسالت گواہان جوش ہے دا غرد سر نگٹر آگلا دا محبوب قدمونو کے ازرشوا آواز کئی چه اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ ابو جیل بدبخت میدان کے توشو دقا رسول شو وی دمر ساہر او جادوگری چی دغر پا گٹا دم جادو اثر کئی قوم توید دم من راش ہے دغر گٹ باندی جادو کو ابو جیل مخام خراغے وی کت پرشتیا نبی دے ان لآواز ورکا چی دادوی خروزی ستا قدمون لراشی او دا گویو کی چی دادا لا رسول او دا اللہ نبی و پیغمبر دے دوارو جانو سردارو فرمائل چے یا پروردگارا ابو جیل میں دشمن لے کفار مکہ میں دشمنان دی اے پروردگارا اس اندوے خروخ کل غاڑی زما قدم کے کینول غاڑی او گواہید پار مجبوری چے زما پر نبوت باندے گواہی اولولی رب کریم جبریل امین تا فرمائے لاشا دا محبوب قدمونو کے حاضر شاہ او زمان دا طرفنا پہ سلام آیا دغد چھ جبریل امین پا منڈا منڈا راغلو دا محبوب قدم کے حاضر دے کفار مکہ والار مشرکان مکہ والار ابو جیل بدبخت والار ابی لہب لعین والار او جبریل امین آواز کئی چھ دا اللہ دا طرفنا سلام منظور کا جبریل امین محبوب تا سلام وی چھ اللہ دربان سلام وی اے محبوبہ سلام علیک دوارو جانو سردارو فرمائل چھ جبریل امینا اللہ تا اواہیا چھ ابو جیل بدبخت و لعینن ان روخ کل غاری چھ دا ان دے دوی خروزی اوستا قدم کے دے سجدو لگئی بیاد گواہی اولی جبریل امینو فرمائل چھ محبوبا ام دل اللہ رو لے گلما چھ پا سباب فتا ان تا اشارو کا ابو جیل تیوے تورتا گورا کفار مکو تیوے گورا صحابہ کرام والار دی او محبوب علیہ السلام میں فرمائل اگون توی ایتی بإذن اللہ اے انہیں دا اللہ پا اذن او دا اللہ پا حکم راشا صحابہ کرام والار دی او دغ کافرانم والاری کونینو سردار چه سمال اشارو کا او حکم او فرمایو اونا کل یو طرف تا ٹیٹ شولا کل بل طرف تا ٹیٹ شوا سرد جرز مکی نارا بہار شوا او اونا پا ٹیٹ ٹیٹ راغلا دا محبوب پا قدم کے پا سجدہ پریواتا جاءت لدعوته الاسجار ساجدتا جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدمي اگا اند محبوب پا قدم کے پسجد پریوتا او آواز کئی چھ اے دا اللہ محبوبا زگوئی کم چت دا اللہ برگزی دا پیغمبر و دا اللہ رسول ابو جیلوے دیر زیاد منتریو جادو گرے سحر گرے ستا منتر دا بیبان پا انم اثر کئی قوم تیوے رازے را
राश है कि दादा अल्लाह नबी वी दा बयाबान चेले सरीगी दा टोल चेले दिराशी औ द पकदमुन के दे सजदा बांधे प्रूजी औ दे न बांधे दग चेले गो के महबूब अलैहि सलाम चेलू ता आवाज को चे ऐदा अल्लाह मखलूक राश है द बयाबान जनावर राश है ए बेजुबानो बे अक्ल राश है जमाद नबुवत ऊपर सालत बांधे गवाहान है दगा चले पमंड मंड रागले औ टूल द महबूब अलैहि सलाम पकदमुन के सजदा लगोला औ पियो आवाज आवाज कही च अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका लरसूलुल्लाह। अगर चेलो द बयाबान जनावरो बेजुबान जनावर बे अखल जनावर में द महबूब पर नबूवत बांधे गवाहान हो बलावरत ने द्वार जान सरदार तशरीफ बहारे ओढ़ो द उन मंस के रवान दे हजरत अली से वर पसे दे ओ अली से विच आवाज राग ले या रसूल अल्लाह माच बरगर तो कतल शुगनी सूप पगर वलाड़ हुए और द महबूब तरफ आवाज गए वह बल तरफ न आवाज रागे या रसूल अल्लाह दुद्वार जानू सरदार तमें अर्ज को या रसूल अल्लाह दे गर न आवाजू नाराजी अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह खुसूक भी न मना पर नजर इंसान नाराजी पेरियान नाराजी मलैका नाराजी वदा अल्लाह महबूबा औ दगरुनु न आवाज राजी चे अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह दुद्वार जानू सरदार फरमान चे हजरत अली हैरानी गमा परेशानी गमा दगरुनम जमा द नबुवत कायल दी दगरुनु गटम पमा सलाम वे हजरत अली हैदर करार फरमाई चे जबर पसे होना महबूब तमें उन्हें राठी टेशोले कदमुन राठी करल औ सांगे राठी टेशे द महबूब कदमुन के प्रेवते औ आवाज को चे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। दुद्वार जानो सरदार फरमैल अली साहबो जदा अल्लाह ढेर शुक्र गुजार है जदा अल्लाह पाक हमद अदा कोम शुक्र और सना अदा कोम चिद बयाबान उनम जमा पनबुवत बांध गवाहानी दी दगवार जानो सरदार बाहर तशरीफ रोड़ो कुफार मको तवाज कई कुफार मको तबलीग कई चुबिया पे बुझेल बदबख्त लईन रा गई औ द महबूब पांडे खौर गुदार का वे तो जाहिर और जादूगर तले वन्यो मफ्तूने कतदा अल्लाह नबी द अल्लाह रसूली नु पदे मैदान की द देवरुन तरमंजा द स्वरलस मिसपू मैं तो आया चनन राशि औस्ता कदमुन के हाजिर रशी जबद नबुवत को मनुमा जो जमा कौम बटोल पता ईमान रौड़ी औ कलिमा बदला इलाहा इल्लल्लाह वही टोल बमुस्ता ताबेदार हो रब करीम फरमाए या मोहम्मद रसूलुल्लाह जमा तरफ न सलाम मंजूर का स्ता अजमत लोही दे स्ता इज्जत देर दे बरकत देर दे रहमत देर दे ए महबूबा न बद मरोर कमो न बद खत कमा दुस्वर लसम इसको मैं तो इशारों का तमाम कुफार मकराग लो पदे आवाज बांधे अबू जेल लागुन कल औरते हुए चेखो मराशे ननब मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह मलामत को द आसमान नस्बो में पिरा कुजो द इचर कूले निशी ननब मात मलामत वी दुआओ जानू सरदार या अल्लाह दा अबू जेल दला सतंगे मां अबू जेल में मुकाबिल कई दा बदबख्त जमा पसर
बांधे खौरिनुली औ जमा द मिशन मखनी से जमा तबलीग बंदई वाजो नसीहत में बंदई द इस्लाम प्रचार बंदई औ द अल्लाह द वहदानियत नशर इशाअत बंदई या अल्लाह ननरा नस्पो मैं पज़्म कगवारी रब करीम फरमाए चवा हबीबा त द अंबिया शहंशाह द औलिया शहंशाह त च जमाए नुज़बस्ताए मां पसुबा बगुत आसमान को मैं त इशाराओं का महबूब अलैहिस्सलाम में लाख जोड़क द आसमान को मैं तवास कई चवा द स्वर लसमें को मैं नंद आसमान नरा कुशा औ दम की खौर लराशा अगदस को मैं द आसमान नराख लला औ द महबूब अलैहिस्सलाम मखित द मकी मुकर्रमे द बयाबानुनो औ द गुरुनु औ द मैदान तमन के हाजिर दा महबूब अलैहिस्सलाम त सलाम वही स्पो मैं आवाज कई या रसूल अल्लाह सलाम अलैक महबूब अलैहिस्सलाम द सलाम जवाब फरमाया स्पो मैं वर्त लग्या दवाया रब करीम स्ताप आवाज बाने दिल ताज़े रखमा महबूब आया सच अमर के जबाग से पूरा कोम ताद हुक्मी औजुब तामीर को महबूब सत हाजिर रखमा अबू जेल बदबख्त तेरे वाया पसपो में सोकमा अबू जेल वर्त हुए चुप मंजिल वजाया का निमदिद कई खान घर सर ललारशी और निमदिद जबल अभी कुबैस घर सर ललारशी स्पो में तवाज़ को पमें वजाया स्पो में वजाया और सोमाली चे इशारों का चिन्निमस पो में दे दकाई खान घर सर ललारशी अगर निमस पो में ऊंचा तशोला और दकाई खान पगर हाजिर अशवा दगनी मस्बू में औरत मैदान के वही या रसूल अल्लाह हुक्म फरमाया वे तो कुर्बान लाशा औ द जबल भी कुबैस दगर पसर उदरेगा स्पू में एकदम पवाश द महबूब पर आवाज बांधे औ द जबल भी कुबैस पगर बांधे कायम अशवा उस वक्त वही अबू जेल लवाया चुप देश को मैं सो कमा वे दानी मद अगजैन गवई उकी चतदा अल्लाह रसूले दानी मद दे तरफ न आवाज उके दुआरो आवाज को यो तरफ नम आवाज रागे चे इन्नका लरसूलुल्लाह बुलम आवाज कई चे इन्नका लमिनल मुरसलीन मैं और तो या रसूल अल्लाह मो गवाही उलस्तला गवाही मुरकजा चतद अल्लाह नबी औ द अंबियों ने यो बेहतरीन नबियों द अल्लाह रसूल उस वाय फरमान कवा महबूब अलैहिस्सलाम वर्त हुई च अबू जहल वाया वे उस द्वार यौजे का चस्ता मखल राशि वापस भी आसमान तोलेगा अगस पुबैत इशारों का निमद यो गर नराखला द महबूब कदमला निम बल गर लराला यौजे द्वार उधरे दे औ महबूब ते सलाम को महबूब फरमाए च ऐस को मैं द अल्लाह पर हुक्म बांधे फल मकाम ललाड़ा शाह दुआओ जानो सरदार व हर सुजदन इल्लल्लाह महबूब में द शुक्र सजदा लगोला द अल्लाह हमद हुए औ अबू जेल द कार सुर को राजे दालवे जादूगर दे द आसमान पसपू में जादू चलीगी दुआरो जानो सरदार रवान दे वाज कई चियो सड़े रागे खलक दुनिया लमुन रागली चावर ले नाम वर्को चा गुलामान वर्कोल चावर लसोस पिन वर्कोल अबू जहल विच ए पहलवान राशा तजुर्गुन पहलवानानो नयरा परदोले अला राशा नन मुहम्मद रसूलुल्लाह ला परदोन वर्षा औ दम के पसम के रा गुजार का
کا چې د مکې خلقو ته ملامتا او شرمنده شي چې بیا د نبوت دعوه نه کوي او خلق خپل تابعدار نه کوي. رکانه په منډه منډه راغی محبوب علیه السلام ته وایي چې نه درته کنځلې کوم نه درته زیړې کوم نه درته بد الفاظ وایم، خو په دې میدان د کفار مکه مخکې ما ته په پرزونو راشه، که دې رو پرزولم ستا دین به تسلیم کم، او که مې رو پرزولې نو بیا د خپلې دعوې نه واپس شه. رسول مقبول فرمایل چې یا پروردگارا ستا د دین دپاره او د اسلام دپاره بزنن د کفار مکه په منځ کې د میدان د پاسه رکانه سره پرځېږما. غلامان چار چاپیر نرال چې محبوبا رکانه مونږ په پرزونو ورزو، مونږ به رو پرزو، مونږ په ځان وجنو، ځان په ریزه ریزه کو، خو اے محبوبا چې غلامان شته نو ته په پرزونو مورځه. صحابه کرامو سترګو کې اوښکې ګرځي. محبوب علیه السلام نے او فرمایل چې د الله د دین لپاره زه به اوس تا سره په میدان باندې پرځېږم چې سمال دواره لاندې وتل. محبوب علیه السلام نے او فرمایل چې اشهد ان لا اله الا الله، الله اکبر ہوئے او دا اللہ اکبر سرا اگر رکانا لوی پالوان ازمکی تا گزار کو. رکانا پا منڈا منڈا پاسے دا ویتا دیر لوی جادوگر دیر لوی پالوانے تا سرا اللہ دیر لوی طاقت ملگر دے او زما خدایان مالا رون رسے دا بیارا لراشا. محبوب میں پدویم بارا بیا ورغے بیا پالوان رو پردو پدریم بارا بیا ورغے او پدریم کرتن زمکی تا گزار کرو. محبوب علیہ السلام میں پالوانان رو پردو آوازو کو چدا زمون گند بندہ دے مون گند انسان دے مون پشانت قدو قامت مون گند بازار کی گرزی مون گند خوراک کئی دغ پیغمبر ندے دا جادو گرد زکے پالوان رو پردو. رب کریم فرمائل چے اے محبوبہ طائف طرف تلار شاہ کفار مکہ غن شوی دی طائب خار کے پالوانان راغلی دی یو لویا میلہ لگے دلی دا نن پالوانان جنگی گراشا چستا وزن و طول قوم تا معلوم کما. دتوارو جانو سردار میں روان دے وعظ کئی چھ دتائب دخار نہ بہر میلک خلق دیر دی وعظ و تبلیغ باو کما نصیحت باو کما کسو کلمہ ہوئی نو دا دوزخ دا اور نہ ببشی دا اللہ دا دیدار او دا اللہ دا جنت بمستحق شی. محبوب علیہ السلام روان دے چھ مخل جبریل امین راغے یا رسول اللہ السلام علیک. محبوب فرمائل وعلیک السلام یا جبرائیل. سلام محبوب واغستا خوچ محبوب میں او قتل دو جبریل امین پا لاس کے تلدا ورسر میکائیل لے. محبوب علیہ السلام عرض کئی چھ اے اللہ ستاد دربار دنن جبریل امین زان سر تل روڑے دا یا اللہ سب دل تتلے. پروردگارو فرمائل چھ کفار مکہ دا وکڑ دا چھ محمد ابن عبداللہ زمون پشان انسان و بندہ دے ننستا وزن و انداز دیت خیمہ. ددوارو جانو سردار مبارک تا جبریل امین وی قربان قدم مبارک را واخلا دتل پدے چابری کی کیدا. محبوب علیہ السلام میں قدم مبارک دتل پیو ٹاٹ کی او پچابری کے خودا میکائیل تے ویلان شاہ او ددک پالوانانونا یولوے پالوان رونی سا چھ وزن کمدرنوی زید طائف او دمکی خلق تا وزن خیمہ پالوان دا یو قدم مبارک سرائت علما. سمالے چھ پالوانے پٹاٹکی کے نو دا تل چابرکی کے نو دا محبوب قدم بل طرف دے خوچ جبریل امین تلو چھ تکڑا پالوان سپکو او دا محبوب قدم میں وزندار دے.
जिब्राइल अमीन में मिकाईल लाल शाह यो द्वैम पहलवान रावला खुच द्वैम पहलवान मतलो बियाम द महबूब मुबारक कदम में द्रुंदे ओए फरमाल चलस पहलवानान रावला खुच लस पहलवानान वर्सर होतल बियाम द महबूब कदम द्रुंदे जिब्राइल अमीन हुक्म को चसल पहलवानान रावले खुच सल पहलवानान होतल बियाम द जानान महबूब अलैहिस्सलाम कदम मुबारक द्रुंदे हुक्म कच मिकाईल लाल शाह औजर कसान रावला द महबूब द कदमुन सरतलमा द ताइफ काफिरान रागल द हिजाज यहूदियान रागल सहाबा किराम वलार दे औ द मक्की काफिरान वलार दे द महबूब कदम में सलु कसान वजनदार दे अंतर दे चजर कसान रावस्तल औ द तली पचाबड़ी के हौदल महबूब कदम में बुल तरफ तने कल तलौच तकड़ा नोग जुर पहलवानान बादिवा औस्पक पहवा हो औ द महबूब कदम में तबियाम वजनदार दे वाय वली बनवी मिकाईल अलैहिस्सलाम जिब्राइल अमीन तगूरी और जिब्राइल अमीन او ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري مرسبک میدا ستار رخسار ته نرسیږي استاد حسن سو مقدار ته نرسیږي بهارونه خزانونه بډیر راشي مدینه داستا بهار ته نرسیږي دا کیسر بتاوستا کیسه خوانی شاته په کباړی بازار کې اهل سنت والجماعت کے سٹ مرکز کے تفیض اللہ و اسد اللہ سرا ہر ساتھ ملاویگی بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري دانو دغه د دواړو د جهان د سردار فخر الانبیاء امام المجتبی عظمتو چې جبرائیل امین ورته فرمایل چې اے محبوب استا قدم مبارک یو طرف تا او استا تمام امت بل ډډه ته وتلل شي نو بیا به استا قدم مبارک درنوي بعض صحابه کرامو د محبوب علیہ السلام باندې نورم قربانی پیدا شولا او محبت او بعض خلق چې کافرو د محبوب علیہ السلام په دې معجزه مبارک سره مسلمانان خو ابو جهل رو گردان واپس لاړ پیدا دمر ساحر او جادوگر دے چننے داسمان پا پرشتوم جادو چلیگی دغه وخت دواړو جانو سردار روان لے او چې سمال مکی مکرمه تراغلو یو سړی راغې و یا رسول الله زه غریب ابو جیل بدبخت رانه اوخ اغسته پیسې نرا کوي نور لسوب سردار راځي نو لسوب شفارسی راځي ابو جیل قسم خوړل نه چې دا پیسې بدر نه کما یا ورته وای چې مال خپل اخرى کی زپ مزدور کوم او یاد پیسے راکی چې زپ خپل کار روان کما محبوب علیہ السلام نہ خبر نہ چې ابو جیل دشمن نے ابو جیل فرعون نے داغه وسر زد خو محبوب علیہ السلام ته وجړل او محبوب علیہ السلام منور سر را روان شو سمال چې د ابو جیل دروازه لراغه دروازه او ټکولا صحابه کرام حیران دي چې د ابو جیل دروازه کې محبوب علیہ السلام حضور علیہ السلام نبی علیہ السلام سم مبارک کار دے دواړو جانو سردار आवाज کو چې ابو جیل راشا خو چې سمال ابو جیل راغه د کونانو سردار مبارک ولیدو ابو جیل ته ویل ارشا او د دې قرضداري مظلوم او د بے وس پیسې راوړه محبوب علیہ السلام چې د خله مبارک نه خبرو وستا ابو جیل په منډلاړه او د اوخ قیمت راوړو محبوب ته په جوله کې واچو
काफिरान वर्तवई वाबू जेल तो खुद महबूब अलैहिस्सलाम दुश्मने द नबी अलैहिस्सलाम दुश्मने द रसालत न मने अजमत न मने द नबुवत न मने नुन संग द पखले बांधे ता द कर्जदारी पैसे रावड़े अबू जेल वर्तवई समाद पलात मनात कसम वे बाउजा में द कसम वे चसमाल मा महबूब अलैहिस्सलाम मुलिद अड़के में कस को पैसे नवर को खुद उखन योलो या बला खुलेरा तकुलो करवा खाखुने रस्तु कद महबूब खबर न मने न दगा उखले वने दे मातई दे तबा कई दे जुदैर न लाड़मा che उख में मलाकई औ बला में मातई न जुक में द महबूब जो लेके रकम के खो दगम द्वारो जानू सरदार मौजूदवा खुद द्वारो जहानु सरदार बियाम लगिया दे मिशन कई सोके पकानूले सोके पगटूले सोक पे बांधे खौरे गुजारे महबूब अलैहिस्सलाम था अबू जेल सलाउ कला चुद महबूब अलैहिस्सलाम दतने मुबारक नसर कलमो मा महबूब अलैहिस्सलाम या परवरदिगार आलमा अबू जेल पर करामात नशो प मोजज़ात नशो प इरहासात नशो औस्ता प मऊनत नशो ए परवरदिगार आलमा तास्त तरफ न सो हुक्म दे नबी करीम ताला फरमाए कि अबू जेल बदबख्त होसो स्ताद कत्ल और शहादत सला करेदा महबूब मकी मुकर्रमे नलान शाह सुबह चुद्वाड़ू जानू सरदार बाहर रहवतो औ द हिजरत रादे कोला नुकुफार मकत नरातौदी औ वर्सर पलास के गिशदी तुरे चढ़े वर्सर दे महबूब तल्लो फरमाल खौर वाखला खुच खौर रोचा तका या अल्लाह खौर लगदा काफिरान देर दे महबूब ते गुजार का खुच खौर उगरदोला नु द टोलू काफिरान उस्तरगे अल्लाह देखड़े रब करीम पर मैं महबूबा सालास मुबारक के दगयो मुझे खौरवा और द तमाम काफिर उस्तरगे में पेड़न देखड़े दुद्वारू जहान सरदार मदीने मुनव्वरे तलाड़ वर पसे सर कलाड़ औ पास द पास सोर दे रब करीम पर मैं चे महबूबा शाह तरफ तो गोरा सर कदर पसी गिश पलास और तुर पलास दरवान दे महबूब करीम जो कतल शाता न दगवा के सर कवर तनिज दे ओ सर इब्ने मालिक च मा प महबूब बांधे गुजार कोलो दग टाइम के महबूब फरमाल चे आजम के दाल्ला प हुक्म बांधे दा सर खजान तरा कागा ओ मा ए अल्लाह ते बचका फौरिज्म के द सर इब्ने मालिक असउनवो पस्मक बांधे खखशो द नबी मोजेज़वा द हुजूर अलैहिस्सलाम मोजेज़वा औ महबूब अलैहिस्सलाम ते पामान हो महबूब खुदा फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह व शुक्र लिल्लाह दद्वारू जानू सरदार उस अबू जेल पसे रागे उद्बो शैबो वर्सर दे वलीद बदबख्त वर्सर दे बुजुर्गुनु काफिरान रागल योसो सहाबो ते ओ फरमान चराश है नन बपा अबू जेल कुर्बानी को वलवी नौजान अवसर न पे कुर्बानी को मां दद्वारू जानू सरदार चिद बदर मैदान तराग लो के वर्ता आवाज को शहद अल्लाह महबूबा अगज़म का टुकड़ा माँ अबू जेल बदबख्त बप माँ बांधे मुर्दारेगी बल्जे नवाज आगे शहबा बदलता मुर्दारेगी वक़्बा बदलता मुर्दारेगी वलीद बदलता मुर्दारेगी औ द सलवेख तो काफिरान ज़युना बेल बेल वर्ता आवाज कई रसूल मकबूल फरमा
फरमाइल चे सहाबा यरे गए मां मुंसर दा अल्लाह मदद मल गरे दे दा अल्लाह नसरत मल गरे दे अबू जेल बदल त मुर्दारीगी उतबा बदल त मुर्दारीगी वलीद और शैबा बदल त मुर्दारीगी खुच समाल जंग इन खता अंजाम त जंग रसेद रसूल मकबूल फरमाइल चरा शे सहाबा किरामो मां च कम जायुन खुदलू अबू जेल उतबा शैबा बदबख्तुम अगल त मुर्दारान प्रातो संगच रसूल मकबूल तस्म के वैल्यू जिब्राइल अमीन वैल्यू महबूब अलैहिस्सलाम मोजज़वा ओ मगशा मुर्दारो दग काफिरान खुलार मुर्दार शो महबूब करीम नबी करीम आकाए नामदार फखरुल अंबिया दुआम जहाद ला रागले वे परवरदिगारा सहाबा किराम लिख दी औलिया किराम लिख दी काफिरान डेर दी महबूब खुदा ताल्लाह फरमाइल चे ए महबूबा द खजूर नतुर वाखला औ सहाबी ले लाश के वर्का द खजूर सांगदा सहाबी लग्या दे गुजार कई औ लकद तुरी पशान द अरका फिर नसर कलमई औ सरुनत जुदा कीगी सहाबा कराम हैरान दी ची अल्लाह द खजूर उच लखदा रब करीम फरमाइल चे जमा द महबूब लाश वर पोरे लगे दो न द उच सांगी खजूर न मितुरा जोड़ करा दुद्वाड़ू जहानु सरदार आकाए नामदार ता खबर राजी या रसूल अल्लाह दगल तो पदे जंगल के यो उसे आवाज कही कि महबूब सर उचत करो आवाज राजी कि अगिस्नी या रसूल अल्लाह अगिस्नी या रसूल अल्लाह दुद्वाड़ू जानु सरदार कदमुन पोर तकर जंगल तरफ तरवान शो साहब किराम वर्त गुरी औ चिकल बयान तो वर्गे यो उसे दाम के गेरदा औ दावास कई चिया रहमतल लिल आलमीना तद जहान रहमते द कायनात रहमते द आलम रहमते ता अल्लाह डेर अजमत तर करे ए महबूबा तो पमा बांधे रहमुका पगर के में वाड़ो वाड़ो बचरी आगा उगिऊ मावर सर वादो करा चे ए बचो जदर लराजम खोज दे यहूदी कारी कार कमा दुमरा में तिखलास का चखपलु बचूल पैवर कमा आगी मार कमा औ महबूब अलैहिस्सलामा वापस बिया बराशमा खोचे द बचू अरमान पूरा कमा साहब किराम हैरान चिया महबूबा ऐदा अल्लाह नबी द जंगल पसना और इतबार मकवा एतमाद मकवा खो महबूब में वर्षित शोलो औ द लटो दाम ने उसे अखलास अकड़ला पमंड मंडला हड़ला बचिए मार अकड़ल आंच कारी राग है महबूब खुदा ते अर्ज को चे ऐदा अल्लाह नबी कतदा अल्लाह नबी दगो से वापस राशे औस्ताद नबुवत गवाही बहू के जबम दरबांदी मान रोमा दुनिया हैरान दा द जंगल जनावर संग वापस राशे महबूब करीम फरमाल चे जमायत बारो यकीन दे चे ब्या बराशे दगद चू सहरा रवान दा आवाज का या रसूल अल्लाह वया नबी अल्लाह बेशक चत रहमत लिल आलमीन जद इखलास कमा कुल बचूल में पैवर कल इजाज़त मेरा वागस्ता उस्ता इख्तियार देस्ता कदल में इखलास है औ कदल में वर्क है राग द्वारू जानू सरदार प कदम के सर के खो सजदे लगूला आवाज कुछ अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह अगर यहूदी जदू से आवाज रे सजदे उली दला वर्सर डेर यहूदियानो पलम मुसलमान शो यहूदियानो मुसलमान महबूब करीम दुम्र करामत दुम्र अजमत और दुम्र वे मौजज़ात द महबूब करीम जुल तेरे दो अंतर दे जंग खंदक मुकरागला सलमान पारसी वर्तो या रसूल अल्लाह द मदीने मुनव्वरे न चार चापेर बुनियाद न कनो खंदक न कनो
کنو مورچه کنو د دوارو جانو سردارا کافران بام لکی چه مونگ پا دے مورچو کے ناسو مونگ بچو او پا کافرانو مورچو نگزار کو رسول مقبول وی یا اللہ صحابہ کرامم اگی دی غریبان دے زپخ پلم اگی او نہرے ما شل روزو کے لگیا دی پا شل روز کے خندقون کنے چپا دے کے آواز راگے ودا اللہ محبوبا دلتا دا غرن یولوی گٹ راگلے دے صحابہ کرام ستڑی شو اولیاء کرام ستڑی شو پہلوانان ستڑی شو آگا گٹ اوزینا او نمید کیگی ددوارو جانو سردار راشا کتال علاج درزی دے گٹ دا بنیاد نا علاج پکار دے دغوارو جانو سردار گینتری واغستا جبل واغستا کودال واغستا آواز اکچ اللہ اکبر جبل پور تک او چه سمالے گٹ لرا گزار کو آگا گٹ ریزا ریزا شو او زر زر شو یو شغلت نلارا او دا اسمان پا طرف داخل شلا دا محبوب دا غم دا پالوان موجزوات چه دا غرن لوی گٹو آگا گویا کہ زر زر شو دے طرف نواز راگے و یا رسول اللہ مونگا دیر اگیو دا دیر لگی دا وجم کانی پگیڑو پورے تڑی جدی دا دوارو جانو سردار چه سمان سر مبارکو جت کرلو صحابہ کرام فریاد کاؤ آنچه ابو بکر صدیق راگے آواز کا یا رسول اللہ دیر روز اوشچ اگے ماہا نکو دال والشم نجبل وحلشما اے دا اللہ محبوبا سترگ میں پروتی دی شنڈ میں اوچ دی دلوگی دو وجہ میں پگیڑ پورے کان تڑل دے دوارو جانو سردار ہوتے ابو بکر ما طرف تا اگورا خوچ محبوب مبارک طرف تا او قتل دا محبوب پگیڑ مبارک بورے دلوگی دلا سدو کانی اگٹ تڑل دے دغوار جابر انسواری راغا کورے بی بی تو ہوچ حضورم اگے دے صحابہ کرامم اگے دے یو کٹوے ترکاری تیار کا کل پہ کے اوڑ تیار کا بی بی ورطا وی اوڑم لگ دی ترکاری وخم لگدا وی قربان دغ تیار کا اوروتے دین تیار کا زب محبوب تو انچر آشا ننتاسو اگیے زد مل مکوما ددوارو جانو سردار مبارک تے دعوت ورکو چے اے محبوب تب زمان مل مئے سو صحابہ راولا لگ ترکاری دا پکٹوے کے او لگ غندوڑی دی قلبے کے اے محبوب راشا چے لگ دے ختم شی او مرگرم در لمارکما خزی ورطوئی چے جابر وورا محبوب علیہ السلام تا پٹوایا اسنا ملمان ڈیراشی صحابہ اگی دی ملامت ورطن شو نبی کریم تک سمال جابر سے کو فرمائل او عرض ورتو کو محبوب اعلان کو چہ اے صحابہ وراش ہے نند جابر انصار ملمان کی گو خوچ محبوب علیہ السلام رات لو ورپس زر صحابہ کرام راغ لو جابر انصاری تار بی بی لگیا دے چہ اید اللہ بندہ مادر توی قلپے کے اڑ لگ دی کٹوے کے ترکاری او غخ لگا دا یو محبوب و یو سو صحابہ راولا نو تازر کسان صحابہ راوستل جابر وطوی محبوب کریم رو بلل زسو کما دادا محبوب علیہ السلام ملمان دی دوارو جانو سردار پا منڈا پورتا ورغے جابر بی بی توے چھ اے بی بی دا کٹوے نصر لرکا محبوب کے یو کف کٹوے کیوں کو وے بی بی سر تے ملر کوا او کٹوے تا گورما او ترکاری تے نراچوا قل پہ مکنم سر اچت کلو آگے کم شپ اکلو وے قربان روٹے پخوا او دے طرف تے مل منول روڑے اگا یو قل پی او یو کٹوے اڑو دا محبوب موجزوا دا محبوب برکاتو دا گی دخلی
خلی پوکی او دخلی گفو اغد زر کسانو برابر شلو بیام کٹوے چوکتا ترکاریم کم شوے ندا او گویا کے دقل پہ اورم برابر امانی پراتو زر کسان پہ مارشو دغم د محبوب بلا موجزوا دشبگم کال صحابہ کرام را روان دی حدیبی مقام لرالل پنزل سو صحابہ کرام دی او نبی علیہ السلام سر یوزے عمری لرازی حدیبی لچرو رسیدل صحابہ کرام پر یاد کئی چی یا رسول اللہ اے دا اللہ محبوبا دا اللہ برگزے دا پیغمبرا دومرت گشویو چخ پہ امکار نکئی مظلم کولے نشو سترگی زمونور پریوتے علقون موچو او شندم اوچی شوی دی چه خبر کولی نشو اے دوارو جانو سردارا صحابہ بیدم پراتی دی طول تگی پراتی دی نخود او دسو بشتا دے ندا غسلو بشتا او ندسکلو بشتا اے محبوب دا اللہ صحابہ کرام جاڑی دغوزو دوارو جانو سردار یو لوٹو برا طلب کلا پخبل چار دام فرمایا صحابہ کرامو توئے چہ اے صحابہ پندل سوا صحابہ راولے ننور لد لوٹیو بورکوما او میں اس گئے ام پہ غسلو نو کے او ام پہ زانو نمار کے چہ تندم پہ ماتشی صحابہ کرام اغنی ملوٹے نم لگی بدی محبوب کنڈو کے روارو لے او خپل لاس مبارکے پکے کے خوف صحابہ کرام قسم خری چی محبوب علیہ السلام سمال پکنڈول کے لاس کے خودو دا محبوب دا ارگتن دو بوچی نرا روانوا صحابہ کرام تے نمشکو نم ڈکڑلو او گویا کے لوخم ڈکڑلو تلون جوڑ شو چاہ غسلو نوکل چاہ دسو نوکل او چاہ تلوخی ڈکڑل دسور لسو سو تپنزل لسو صحابہ کرامو داگی تندو دو دسنو دو غسلو بو دس پنزل لسو سو صحابہ کرامو بو یولو تکاپی شلے دادا محبوب بلا موجزوا دو دوارو جان سردار آقای نامدار میں روان دے او چه سمالیو قتل یو صحابی دی خپل اخیر آگر کرے آغا اخلے ونے دے دو دوارو جان سردار او فرمال چه این سواری راشا دا اللہ بندہ دا اخ دا اللہ مخلوق دے بے جبان دے دتا تکلیف والی ورسے کونین سردار تے عرض کچھ یا رسول اللہ والا خوراک ورکوم والا سکاک ورکوم زمان دا قجور باغ تگرے پکار دے چھ دے رٹ لرا ولما او دا قجور باغ پہ باندے و بکما ماخری او لیوانے دی کارالن کئی دے وجے وہما کونین سردار مخامخ ورغللو وے اے دا اللہ مخلوقا اے دا اللہ مخلوقا تا تا خسمانہ ملاوے گی مزیدار تربیت و بو خوراک ملاوے گی دا اللہ نہ اویری گا دا دے خپل مالک تا بیدار شاہ آغا تو منڈا منڈا راغے او دا محبوب قدمونو کے سر او لگاو پسجدہ ورطا پریوتا او آوازے کو چا اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد رسول اللہ اس چا سمال پاسے دا آغا بیدار شلو او اس گواہی للی او پا منڈار اٹلالارو صحابی قسم خری چا بیان انکارو کو نیغو سوکلا او نلیونیشو دا محبوب گواہی ملستلا بل طرفنا یو اس دا محبوب گواہی للی چیلے گواہی للی دا بیابان شرم خراغے دا محبوب قدم کے سر کے خو او دا محبوب دا پیغمبر گواہی اکرلا چے اے قوم دا اللہ محبوب او دا اللہ رسول دے دوارو جانو سردار
चिकलम कपत हकला खालिद से बरागे तुरे पलास के दा औ पबुत खाना बांध वरन नौजी चिकल रसूल मकबूल ने इजाजो गुस्ता तुरा वर सरवा औ पबुत खाना वरतो नुयो बुचरा रवान शलो तोर बलावा द तोर खज पशान बबर बबर वेख्तू पसर लास खदे आवाज कई या रसूल अल्लाह व या नबी अल्लाह हजरत खालिद तुरा पोर तगड़ा और शिकला गबूत लरावा चोला नो टोटा टोटा पज़म का गुजार हो दुदवारू जानू सरदार वत हजरत खालिदा तो पदे पुए च दाबूत सो को वे कुर्बान दाबूत नो दा खुजना नवा सर तोड़ सरवा दुबुत खाने नरुवता और माँ चिकल पतुर वाला नु लकद गट गुंदे जरा जरा गुजार हुआ महबूब अलैहिस्सलाम फरमाल चदा यव उनवा और जैनामवा आगे के पैरन नौतेवा आवाज बे कुफारो तको आगे ते न बुद जोड़ को रजानु में पिके खौदा जमा परात लो बांधे उजा बुद्ध पल तरफ न रागे ता कोत्र को देन बाब बदा उजा बुद इबादत सोक न कई उजा बुद्ध तमाम कलो दा जमा मोजिजो करामातो ची बुतरा बुद खाने नारा रवान हो वक्त दुआओ जानो सरदार मुबारक को फरमाल चे ऐसा बकरामो बिलाल दे आजानु के और जुबुतान रा गुर्दोम दुआओ जानो सरदार मुबारक सरा चुका लास के ना जा अल हक व दहकल बातिल वई और चे कम बुता दलर न चुका मखाम कई नो आगे पगिलटो और पज्जसो बांधे मुहकम करियो पेवन करियो सरदलान दे रा गुर्दीगी और अरियो आवाज कई च अशहदु अन्नका लरसूल और यो बुत पज़म का गुजार सुनो आम चदरे सवा पेट बुतान पज़म करा गुजार दी द महबूब कदम के सजदा लगई और गवाही लुली दुनिया हैरान अदा और दुआर जानो सरदार आकाए नामदार में पसंद प्रेवत और द अल्लाह हमदो सनादा करा नबी करीम मेरा रवान दे यो तरफ न उन्हें रागले महबूब खुदा था आवाज कही या रसूल अल्लाह बल डडना आवाज राजी या रसूल अल्लाह ता सोचे कमे खुद बलुस्त कमे उन्हें था ऐदा अल्लाह महबूबा नन अगा उन मुबारक जारी ददवाओ जानो सरदार मस्जिद नबवी तरागो और चे समाले कतल द जुमे रोजदा मिंबर बांध जलवन माशो देखवा दियो उजखन आवाज रागलो वे या रसूल अल्लाह तान जार शमा तान कुर्बान शमा दगदास जड़ावा लक कुंड बिबिच जाड़ी या यो मोख पर बचित जाड़ी दागफ फिराक खबगान के महबूब अलैहिस्सलाम लागा उछन आवाज कई शहदा ला महबूबा उस खुरा न जुदा शे खुद क़यामत को रजरा न जुदा नशे दुआर जानो सरदार मुबारक कदम नरा पोर दगल और द कजूर द उजखर न लास्तों को वर्ते हुए कजूर वाले जाड़े ए उन्हें वाले जाड़े वर्ते वे या रसूल अल्लाह ज़का जारम चे अवल बम माता डडल गोलेवा उसम ज़ प्रेख ओदम प मिंबर के नास्ते द क़यामत पर रज़रा न जुदा है महबूब खुदा वर्ते वे वाया दो खबर दर तकोम कदा दे खुखवे जदर त दुआ कोमा उस ब एकदम तकश नशे खजूर ब उन से औ दर न बाबू बकर उस्मान और उमर और अली सहाबा किराम और औलिया किराम उम्मद पसूरी नासी और उम्मदर न में वखरी कवाच दुआ दर तो कमा वर्ते वे महबूब अलैहिस्सलाम अगबल खबर मुका वे कस्ता खुखवे द क़यामत पर द जन्नत द नहर पगाड़ा बदर तो दुआ कमा अल्त बदनहल कमा औ मज़ेदारश नबे द जन्नतियान तबसूर के जन्नतियान बदर न खुरा कई औ ज़बद पसूर नास्ते मा
اغون ورتو یا رسول اللہ تانا زار شما تانا قربان شما اللہ تو آیا زد جنت انکے دل غارما محبوب خدا تا رب کریم فرمائل چے دل زیر ورکا دا اللہ محبوبا دا با ستا پا دعا پا موجز باندے دا جنت پا نیر والارئی دا جنت اغا خوشحالی و جاویدان عمر نصیب شو محبوب خدا خبر فرمائے او ورسر آغا اونا لگیا دا خبر کئی چی محبوب سرا اونے خبر کئی دا دین لویا موجزہ پا دنیا ببلد چاوی دا کونین سردار سرا اونم خبر کئی او چی کل محبوب علیہ السلام وفات شو وصال شو صحابہ کرام حیران دی چی یا اللہ دا وقت کی مونگ سر دا جامو غسل ورکو او کنا بغیر دا جامو نا غسل ورکو طول صحابہ کرام علا خوب راگے او پا خوب کے نظر اولا دا محبوب دا طرف نورتا آواز رازی چی محبوب لسر دا جامو غسل ورکے ورنک جامم تل رکھے دا بدن دمر نورانیت دے دمر لوے خائز دے او دمر لوے جمال دے چی دا طول صحابہ و نظر نبوالوزی دا محبوب دا غم موجزوا پا خدا باندے قسم لے دا محبوب عظمت لوے دے کرامت لوے دے محبوب خدا آقا نامدار دمر لوے درجہ لرلا چی رب کریم مرتو فرمیل چی اے محبوبا انکا لعلا خلق عظیم محبوب خدا فرمیل چی انما الآیات عند اللہ بے شک سمر معجزات چی دی نخی نخانی او دلیلون حجتون چی دی دا طول پروردگار سر دی دا مال عظمت اللہ راکا اغسطا خوچ محبوب میں او قتل دو جبریل امین پا لاس کے تلدا ورسر میکائیل لے محبوب علیہ السلام عرض کئی چھ اے اللہ ستاد دربار دنن جبریل امین زان سرب تل روڑے دا یا اللہ سب دل تتلے پروردگارو فرمائل چھ کفار مکو دا دعوی کردا چھ محمد ابن عبداللہ زمون پشان انسانو بند دے ننستا وزنو انداز دی تخیمہ دوارو جانو سردار مبارک تا جبرائیل امین وی قربان قدم مبارک رو آخلا دتل پدے چوبڑی کی کیدا محبوب علیہ السلام میں قدم مبارک دتل پیو ٹاٹکی او پا چوبڑی کی خودا میکائیل تے ویلان شاہ او ددک پالوانانونا یولوی پالوان رونی سا چی وزن کمدرنوی زید طائف او دمکی خلق تا وزن خیمہ پالوان دا یو قدم مبارک سرائے تلما سمالی چھ پالوانے پٹاٹکی کے نو دا تلی چابرکی کے نو دا محبوب قدم بل طرف دے خوچ جبریل امین تلو چھ تکڑا پالوان سپکو او دا محبوب قدم میں وزندار دے جبریل امین میں میکائیل لارشا یو دویم پالوان راولا خوچ دویم پالوان مطلع بیام دا محبوب مبارک قدم مدرنے اوے فرمال چلس پالوانان راولا خوچ لس پالوانان ورسر ہوتلل بیام دا محبوب قدم درندے جبریل امین حکم کو چسل پالوانان راولے خوچ سل پالوانان ہوتلل بیام دا جانان محبوب علیہ السلام قدم مبارک درنے حکم کچ میکائیل لارشا او زر کسان راولا دا محبوب دا قدمونو سرائے تلما دا طائف کافران راغلل دا حجاز یہودیان راغلل صحابہ کرام ولار دے او دا مکی کافران ولار دے دا محبوب قدم میں سلو کسان وزندار دے آنتر دے چھ زر کسان راوستل او دا تلی پچا بڑکے کے خودل محبوب قدم میں بل طرف تنے وچکل تلوچ تکڑا نوغز زر پالوانان بادیوا او سپک پہواو او دا محبوب قدم میں تبیام وزندار دے وائی ولی بنوی
میکائیل علیہ السلام جبرائیل امین تگوری او جبرائیل امین او اے ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خوره والله چې بهتري مرس بګمې دا ستار رخسار ته نه رسیږي ستا د حسن سو مقدار ته نه رسیږي بهارونه خزانونه به ډیر راشي مدینه دا ستا بهار ته نه رسیږي دا کیسټ بتاوستا د کیسه خوانی شاته په کباړی بازار کې اهل سنت والجماعت کیسټ مرکز کې د فیض الله او اسد الله سره هر سات ملاویږي ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خوره والله چې دانو دغه د دواړو د جهانو د سردار فخر الانبیاء امام المجتبی عظمتو چې جبرائیل امین ورته فرمایل چې اے محبوب استا قدم مبارک یو طرف تا او استا تمام امت بل ډډه ته تلل شي نو بیا به استا قدم مبارک درنوي بعضو صحابه کرامو د محبوب علیہ السلام باندې نورم قربانی پیدا شولا او محبت او بعض خلق چې کافرو د محبوب علیہ السلام په دې معجزه مبارک سره مسلمانان خو ابو جهل رو گردان واپس لاړ پیدا دمر ساحر او جادوگر دے چننے د اسمان په پرشتوم جادو چلیږي دغه وخت دواړو جانو سردار را روان لے او چې سمال مکی مکرمه تراغلو یو سړی راغې و یا رسول الله زه غریبم ابو جیل بدبخت رانه اوخ اغستره پیسې نراکې نور لسوک سردار راځي نو لسوک شفارسی راځي ابو جیل قسم خوړلې چې دا پیسې بدر نکما یا ورته وای چې مال خپل اخرا کې زه په مزدور کوم او یاد پیسې راکی چې زه په خپل کار روان کما محبوب علیہ السلام نه خبر نه چې ابو جیل دشمن نه ابو جیل فرعون نه داغه وسره زد خو محبوب علیہ السلام ته وجړل او محبوب علیہ السلام منور سره را روان شو سمال چې دا ابو جیل دروازه لراغه دروازه او ټکولا صحابه کرام حیران دي چې دا ابو جیل دروازه کې محبوب علیہ السلام حضور علیہ السلام نبی علیہ السلام سم مبارک کار دو دوارو جانو سردار آوازو کو چې ابو جیل راشا خو چې سمال ابو جیل راغه د کونانو سردار مبارک ولیدو ابو جیل ته ویل لاړ او د دې قرضداري مظلوم او د بے وس پیسې راوړه محبوب علیہ السلام چې د خله مبارک نه خبرو وستا ابو جیل په منډلاړ او د اوخ قیمت راوړو محبوب ته په جوله کې واچاو کافران ورتوي وابو جهل ته خود محبوب علیہ السلام دشمنه د نبی علیہ السلام دشمنه د رسالت نه منه عظمت نه منه د نبوت نه منه نو نن څنګه د پخله باندې تا د قرضداري پیسې راوړې ابو جهل ورتوي زما د پلات منات قسم وي بعوزا مې د قسم وي چې سمال ما محبوب علیہ السلام ولید اړکه مې قص کو چې پیسې نور کوم خود اوخنه یو لویا بلا خلیرا تا کولو کروا خاخونه راستیو کدا محبوب خبر نه منه نو دغه اوخلی ونه د ماتای د تبا کای د زدایر نه لاړو ما چې اوخ مې عملا کای او بلا مې ماتای نو زکمه د محبوب جوړه کې رقم کې خو دغه د دوارو جانو سردار معجزه وا خود دوارو جهانو سردار بیام لگیا دے مشن کئی سوکے پکانولی سوکے پگٹولی سوک پہ باندے خور گزارئی محبوب علیہ السلام تا ابو جیل صلاح کلا چد محبوب علیہ السلام دتنے مبارک نصر قلمو ما محبوب علیہ السلام یا پروردگار عالما ابو جیل پا کرامات نشو پا موجز لراشا اغدس پو میدار
اسمان نراغللا او د محبوب علیہ السلام مخت د مکی مکرمه د بیابانونو او د غرونو او د میدان پمن کې حاضر دا محبوب علیہ السلام ته سلام وای سپو میں आवाज کئی یا رسول اللہ سلام علیک محبوب علیہ السلام د سلام جواب فرمایا سپو میں ورت لگیا دوایا رب کریم ستاپا آواز بانے دل تازر کرما محبوب آیا سچ امر کے زباغ سپور کوم تا دے حکمی او زب تعمیر کوم محبوب ست دے حاضر کرما ابو جیل بدبخت تیوے وایا پسپو میں سوکما ابو جیل ورت ہوئے چپا منزے دوزایا کا نیمہ دی دقائقان غر سر للعرشی او نیمہ دی جبل ابی قبیس غر سر للعرشی سپو میں تواز کو پا من دوزایا شا سپو میں دوزایا شا او سمالی چے اشاروں کا چی نیمہ سپو میں دے دقائقان غر سر للعرشی اگا نیمہ سپو میں اوچت شلا او دقائقان پا غر حاضر شوا دغنی مسبو میں ورطا میدان کے وی یا رسول اللہ حکم فرمایا وی تو قربان لغشا او د جبل ابی قبیس د غر پسر ادرے گا سپو میں دم پاواشوا د محبوب پا آواز باندے او د جبل ابی قبیس پا غر باندے قائم شوا اس ورطا وی ابو جیل وایا چپ دیس کو میں سوکما ویدانی مد اغزین گوئی اوکی چت دا اللہ رسولے دانی مد دے طرف نوازو کے دوارو آوازو کو یو طرف نم آواز راغے چے انکا لرسول اللہ بلم آواز کئی چے انکا لمن المرسلین میں ورتو یا رسول اللہ مو گواہی الاسطلا گواہی مورکلا چت دا اللہ نبی او دا انبیاء نیو بہترین نبیو دا اللہ رسول اس وائے فرمان کوا محبوب علیہ السلام ورتوئی چا ابو جہل وایا وے اس دوار یوزے کا چستا مخل راشی واپس بھی آسمان تولے گا اغس پو بیتا اشاروں کا نمد یو غر نراغلا دا محبوب قدم لا نم بل غر لرالا یوزے دوارو درے دے او محبوب تے سلام کو محبوب فرمائے چا ایس کو میں دا اللہ پا حکم باندے خپل مقام للارا شاہ ددوارو جانو سردار وحر سجدا الاللہ محبوب میں دا شکر سجدو لگولا دا اللہ حمد ہوئے او ابو جیل دا قار سرشو پیرازے دالوے جادو گردے دا اسمان پسپو میم جادو چلی گی ددوارو جانو سردار روان دے واز کئی چی یو سڑے راگے خلق دنیا لمون راگلی دی چاور لے نام ورکو چا غلامان ورکول چاور لسروس پین ورکول ابو جلوی چے اے پالوان راشا تزرگونو پالوانانو نئی را پردولے علا راشا نن محمد رسول اللہ لا پردون ورشا او دمکی پسمکی را گزار کا چه دا مکی خلقو تا ملامتا او شرمندشی چه بیاد نبوت داون نکی او خلق پل تابدار نکی رکانا پا منڈا منڈا راگے محبوب علیہ السلام توئی چه ندر تا کنزلی کوما ندر تا زیر کوم ندر تا بدل فازویم خوپا دے میدان دا کفار مکو مخکے ماتا پا پرزون راشا کدرو پرزون امستا دین با تسلیم کم او کمیرو پرزولے نو بیاد خپل داوین واپس شا رسول مقبول فرمیل چی یا پروردگارا سادہ دن دا پارا او دا اسلام دا پارا بزنن دا کفار مکاو پمینس کے دا میدان دا پاس رکا نصر پرزے گما
गुलामान चार चापेर नराल चे महबूबा रुकाना मुंग पे परजोन वर्जू मुंग बेरो परदो मुंग पे जान वजनू जान पे रेजा रेजा को ओ ए महबूबा चे गुलामान शतनो तो पे परजोन मवाजा सहाबा किराम उस्तरगु के उख के गिरजी महबूब अलैहि सलाम ने ओ फरमाया चे दा अल्लाह दे दिन न पारा ज़बा उस्ता सरफ मैदान बांधे पर देगमा जिसमल द्वारा लाने वतल महबूब अलैहि सलाम ने ओ फरमाया कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अकबर हुए औदा अल्लाह अकबर सरा अगर रुकाना वे पालवान इज़्म के तगुजार को रुकाना पमंड मंड पास वे तो डेर वे जादूगर डेर वे पालवाने तासरा अल्लाह डेर वे ताकत मल गरे दे औ जमा खुदायान माल रौन रसेद बियारा लराशा महबूब में पदवें बार ब्याह वरगे ब्याह पालवान रो पर दो पदरेम बार ब्याह वरगे औ पदरेम करत इज़्म के तगुजार करो महबूब अलैहि सलाम में पालवान रो पर दो आवाज को शदा मुंगुन दे बंदा दे मुंगुन दे इंसान दे मुंग पशान ते कदो कामत मुंगुन दे बाजार की गिरजी मुंगुन दे खुराक कई दगा पैगंबर न दे दा जादू गर्द जिके पहलवान रो पर दो रब करीम फरमाए कि ए महबूबा ताइफ तरफ तलार शाह कुफार मक्का गुन शिविरी ताइब खार के पहलवान आन रागली दी यौलूया मेला लगे दलेदा नन पहलवान जंगी गिराशा चस्ता वजन तूल कौम तमालुम कमा दतवाड़ू जानो सरदार में रवान दे हुआ आज कई चे दताइब दखार न बहार मेल के खलक डीर दी वाजो तबलीग बहु कमा नसीहत बहु कमा कसो कलिमा हुए नो द दोज़ख द और न बबशी द अल्लाह द दीदार औ द अल्लाह द जन्नत ब मुस्तहिक शी महबूब अलैहि सलाम रवान दे चे मखिल जिब्राइल अमीन रागे या रसूल अल्लाह सलाम अलैक महबूब फरमाइल वालैका अस्सलाम या जिब्राइल सलाम महबूब हुआ है जो अबू जेल बदबख्त लईनन उन्हें रोकल वाणी चदा उन्हें दे दवे खरोजी औस्ता कदम के दे सजदा लगई ब्याद गवाही उली जिब्रील अमीन फरमाया चे महबूबा हम दे अल्लाह रोले गलमा चे पसबाब को तो उन तो इशारा का अबू जेल तेवे तवर तगोरा कुफार मक्का तेवे गोरा सहाबा किराम वलार दी औ महबूब अलैहि सलाम ने फरमाया अगुन तवई इती बिइज़्निल्लाह ए उन्हें दा अल्लाह पर इज़्न औ दा अल्लाह पर हुक्म राशा सहाबा किराम वलार दी औ दग काफिरान वलार दी कौनैन सरदार जिसमाल इशारा का औ हुक्म फरमायो उन कल यौ तरफ तटी टशुला कल बल तरफ तटी टशुआ सरद जुर्म के नारा बहार शुआ औ उन पटी टटी टरागला द महबूब कदम के पसजदा प्रेवता जाअत लिदावतिहिल अस्जारु साजिदतन जाअत लिदावतिहिल अस्जारु साजिदतन तमशी इलैहि अला साक़िम बिला कदमी अगर उन्द महबूब कदम के पसंद प्रेवता औ आवाज कई चे अल्लाह महबूबा जगवई कुम चित दाल्ला बरगुजे द पैगंबर दाल्ला रसूल अबू जेल में देर ज्यादा मंतरियो जादूगरे शहर गरे सा मंतर द बयान पर उनम असर कई कौमते वे राजे
राश है कि दा अल्लाह नबी वी दा बयाबान चेले सरीगी दा टोली चेले दिराशी औ द पकदमुन के दे सजदा बांधे प्रूजी औ दे न बांधे दग चेले गो के महबूब अलैहि सलाम चेलू ता आवाज को चे ऐ दा अल्लाह मखलूक राश है द बयाबान जनावर राश है ऐ बेजुबानो बे अक्ल राश है जमाद नबुवत औ पर रिसालत बांधे गवाहान शाह दग चेले पमंड मंड रागले औ टूल द महबूब अलैहि सलाम पकदमुन के सजदा लगोला औ पंगियो आवाज आवाज कही च अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका लरसूलुल्लाह। अगर चेलो द बयाबान जनावरो बेजुबान जनावर बे अक्ल जनावर में द महबूब पर नबूवत बांधे गवाहान हो बलौरत ने द्वार जान सरदार तशरीफ बहारे ओढ़ो द उन मंस के रवान दे हजरत अली से वर पसे दे अली से विच आवाज राग ले या रसूल अल्लाह माच बरगर तो कतल शुगनी सुप पगर वलाड़ हुए औ द महबूब तरफ आवाज गए वह बल तरफ आवाज रागे या रसूल अल्लाह द्वार जानू सरदार तमें अर्ज को या रसूल अल्लाह दे गर न आवाजू नाराजी अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह खुसूस भी न मना पर नजर इंसान नाराजी पेरियान नाराजी मलैका नाराजी वदा अल्लाह महबूबा औ दगरुनु न आवाज राजी चे अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। दुद्वारो जानू सरदार फरमाल चे हजरत अली हैरानी गमा परेशानी गमा दगरुनम जमा द नबुवत कायल दी दगरुनु गटम पमा सलाम वे हजरत अली हैदर करार फरमाई चे जवर पसे उमा महबूब तमें उन्हें राटिट शोले कदमुन राटिट करल औ सांगे राटिट शे द महबूब प कदमुन के प्रेवते औ आवाज को चे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। दुद्वारो जानो सरदार फरमाल अली साहब जदा अल्लाह ढेर शुक्र गुजार है जदा अल्लाह पर हमद अदा को शुक्र और सना अदा को चिद बयाबान उनम जमा पर नबुवत बांध गवाहानी दी दगवार जानो सरदार बाहर तशरीफ रोड़ो कुफार मको तवाज कई कुफार मको तबलीग कई चुबिया पे अबू जेल बदबख्त लईन रा गई औ द महबूब पांडे खौर गुदार का वे तो जाहिर और जादूगर तले वनियो मफ्तूने कत दा अल्लाह नबी दा अल्लाह रसूली नु पदे मैदान की द देगरुन तरमंजा द स्वर लसम इसको मैं तो आया चनन राशि औस्ता कदमुन के हाजिर रशी जबद नबुवत को मनुमा जो जमा कौम बटोल पता ईमान रौड़ी औ कलिमा बदला इलाहा इल्लल्लाह वही टोल बमुस्ता ताबेदार हो रब करीम फरमाए या मोहम्मद रसूलुल्लाह जमा तरफ न सलाम मंजूर का स्ता अजमत लोही दे स्ता इज्जत देर दे बरकत देर दे रहमत देर दे ए महबूबा न बद मरोर कमो न बद खप कमा दुस्वर लसम इसको मैं तो इशारों का तमाम कुफार मकराग लो पदे आवाज बांधे अबू जेल लागुन कल औरत हुए चे कौम राशे नन मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह मलामत को द आसमान नस्बो में पिरा कुजो द इचर कूले निशी नन बमा मलामत वी दुआओ जानू सरदार या अल्लाह दा अबू जेल दला सतंगे मां अबू जेल में मुकाबिल कई दा बदबख्त जमा पसर
سر باندې خورنولې او زما د مشن مخنی سي زما تبلیغ بندي واعظ نصيحت میں بندي د اسلام پرچار بندي او د الله د وحدانیت نشر اشاعت بندي یا الله نن را نسپو میں پزم کا غواړي رب کریم فرمائے چې وا حبیبا ته د انبیاء شهنشاه د اولیاء شهنشاه ته چې زمای نو زبستای ما پس باب ګوت اسمان سپو میں ته اشاره وکا محبوب علیہ السلام لاس جوړ کړ د اسمان سپو میں تواس کوي چې وا د سور لسم سپو میں نن د اسمان نرا کوشا او د مکی خواتون شو پا ارحاساتون شو او ستا پا معونتون شو اے پروردگار عالمہ تاست طرف نسو حکم دے نبی کریم تعالی فرمائل چی ابو جیل بدبخت وسو ستا دا قتل و شہادت صلاح کردا محبوب مکی مکرمین لان شاہ صبح چی دوارو جانو سردار بحر رہوتا او دا ہجرت را دے کولا نو کفار مکت نراتو دی او ورسر پلاس کے غشی دی توری او چڑے ورسر دی محبوب تا اللہ فرمائل خور واخلا خوچ خور روچہ تکا یا اللہ خور لگدا کافران دیر دی محبوب تے گزار کا خوچ خور اغردولا نو دا طولو کافران استرگ اللہ علم دیکھڑے رب کریم فرمائل محبوبا ستا لاس مبارک کے دغیو مت خوروا او د تمام کافر استرگ میں پیڑن دیکھڑے ددوارو جہان سردار مدینی منورے تلار ورپسے سرقلار او پا ازد پاس سور دے رب کریم فرمائل چے محبوبا شاہ طرف تو گورا سر قدر پسی غش پلاس او تور پلاس دروان دے محبوب کریم چے او قتل شاہتا نو دغ وقت کے سرق ورطنیز دے او سرق ابن مالک ہوئی چے ماں پا محبوب باندے گزار کولو دغ ٹیم کے محبوب فرمائل چے عزم کے دا اللہ پا حکم باندے دا سرق زان تراکا گا او ماں اے اللہ تے بچ کا فور عزم کے دا سرق ابن مالک اسونیو پس مکہ باندے خخشو دا نبی موجزوا دا حضور علیہ السلام موجزوا او محبوب علیہ السلام تے پامان شو محبوب خدا فرمائل الحمدللہ والشکر للہ ددوارو جانو سردار او سب جیل ور پسیر آگے عدبہ و شیبہ ور سر دے ولید بدبخت ور سر دے پزرگونو کافران راگلل یوسو صحابو تے او فرمان چراش ہے نن بپا ابو جیل قربانی کو ولوی نوزان او سرنا پہ قربانی کو ماں ددوارو جانو سردار چد بدر میدان تراغلو زمک ورت آوازو کو چید اللہ محبوبا زمک ٹکڑے ماں ابو جیل بدبخت دب ما باندے مردارے گی بلزین آواز آگے شیبہ بدلتا مردارے گی عقبہ بدلتا مردارے گی ولید بدلتا مردارے گی او دا سلویختو کافرانو زیونا بیل بیل ورت آواز کئی رسول مقبول فرمائل چا صحاباو یرے گئے ماں منصر دا اللہ مدد مل گرے دے دا اللہ نصرت مل گرے دے ابو جیل بدلتا مرداری گی عقبہ بدلتا مرداری گی ولید و شیبہ بدلتا مرداری گی خوچ سمال جنگ ان خطا انجام تا جنگ رسید رسول مقبول فرمائل چراش صحابہ کرامو ما چکم زیون خود لیو ابو جیل عقبہ و شیبہ بدبختم اغلت مرداران پراتو سنگچ رسول مقبول تزمک ویلیو جبریل امین ویلیو محبوب علیہ السلام موجزوا او مغشان مردارو دغ کافران خلار المردار شو محبوب کریم نبی کریم آقای نامدار فخر الانبیاء دویم جہاد لا راغلوے ہے پروردگارا صحابہ کرام لگ دی اولیاء کرام لگ دی کافران دیر دی محبوب خدا
خدا تا اللہ فرمائل چه اے محبوبہ دا قجور نتور واخلا او صحابی لے لاس کے ورکا دا قجور سانگا دا صحابی لگیا دے گزار کئی او لکا دا تور پشان دا ارکا پر نصر قلمئی او سرونت جدا کی گی صحابہ کرام حیران دی چی یا اللہ دا قجور اچھل اختدا رب کریم فرمائل چی زمان دا محبوب لاس ور پورے لگے دا نو دا اچھ سانگی قجور نمی تورا جوڑا کرا دا دوارو جہانو سردار آقا نامدار تا خبر رازی یا رسول اللہ دغلت پدے زنگل کے یو اسے آواز کہی چی محبوب سر اچھت کرلو آواز رازی چی اغسنی یا رسول اللہ اغسنی یا رسول اللہ دوارو جانو سردار قدمون پور تکل زنگل طرف تروان شو صحابہ کرام ورت گوری او چکل بیابان تا ورگے یو اسے دام کے گیرہ دا او دا آواز کئی چیا رحمت للعالمین تد جہان رحمتے دا کائنات رحمتے دا عالم رحمتے تا تا اللہ دیر عظمت در کرے اے محبوبہ تو پما باندے رحمکا پغر کے میں واڑو واڑو بچنی آغا اگیو ما ورسر وادو کلا چے اے بچو زدر لرازم خوز دے یہودی خکاری خکار کما دومرا میں تخلاص کا چخبلو بچو لپیور کما آغی مار کما او محبوب علیہ السلام واپس بیا براشما خوچے دا بچو ارمان پورا کما صحابہ کرام حیران دی چیا محبوبہ اے دا اللہ نبی دا زنگل پسنا اور ادبار مکوا اعتماد مکوا خو محبوب میں ورشتر شلو او دا لٹو دام نے اسے اخلاص اکرلا پا منڈا منڈا لاڑلا بچیے مار اکرل آنچ اخکاری راگے محبوب خدا تے عرض کو چھے اے دا اللہ نبی کتا دا اللہ نبی دغو سے واپس راشی او استاد نبوت گواہی بو کے زبم در باندی مان روڑما دنیا حیران دا دا زنگل زناور سنگ واپس رازی محبوب کریم فرمائل چھے زمائد بارو یقین دے چھے بیا برائشی دغد چو سیرا روان دا آواز کا یا رسول اللہ ویا نبی اللہ بے شکچت رحمت للعالمین زد اخلاص کما قلو بچولا میں پیور کل اجازہ میرا واغستا استا اختیار دستا کدل میں اخلاص ہے او کدل میں ورک ہے راگد دوارو جانو سردار پا قدم کے سر کے خو سجدے لگولا آواز کچھ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ اگر یہودی چدو سے نظام سوخ سے دوارو جہانو سردار فخر موجودات ذات بابرکات باعث تخلیق کائنات دعوت پیغمبر اکڑل نو ابو جیل تا خبر لاڑو چھ پا مکہ مکرمہ کے محمد ابن عبداللہ دا پیغمبر دعوو کا چھ ما تا وحی کی گی او زد خدا دا طرفنا پیغمبر و نبی و رسول ابو جیل دا دغ زمانی یولوی فرعون سنگ چھ ددوارو جہانو دا سردار و پیغمبرانو کے بہترین مقام دے دا سے دا ابو جیل پا فرعونیانو کے بدترین مقام دا رسول اللہ علیہ السلام متعلق پا مکہ مکرمہ کے دا افوا گڑکڑ چھ دا لیوانی و مفتون او مجنون دے دوارو جہان و سردار دا اللہ دا وحدانیت و دا قیامت دا حساب و دا کتاب آغا مشن چھ خدا کم ورکڑ و غیب پورا کو او ابو جیل مخالفت کا رب لا یزال دا سے غسطہ چھ خپل نبی دا تمام انبیاء و بادشاہ کی او بادشاہوی
او په تمام ملک د دواړو جهانو د سردار ثانی د قیامت پورې پیدا نشي نو داسې نوادر او داسې عجیب کارونه ور په غاړه کړل چې د اچا واس پاغه باندې نشو رسېدل سو وخت د دواړو جانو سردار آقا نامدار او فرمایل چې انی رسول من رب العالمین اے د مکی خلقو اے د الله بندگانو زد الله د طرف نه رسول او پیغمبر ما دغه وخت کفار مکه دشمنان شو مشرکان مکه دشمنان شو او ابو جیل دشمن د فرعونانو نه لوی فرعون د مقابله لراغلو دوالو جانو سردار چې حکم طرف واس کوي تبلیغ کوي دا الله دین بیانای دا الله قانون بیانای نو ابو جیل ورپس رستو رواني او پسر ور لخور نولي आवाज کوي چې هاذا مجنون وهذا مفتون आवाज کوي دغه بدبخت قوم ته چې دالي ونیو مجنون او پیریان دي د دوړو جانو سردار فرمایل چې یا الله دا بدبخت ما ته لیونی وای ما ته مجنون وای ما ته پیریانی وای رب لا یزال فرمایل چې اے محبوبا ما انت بنعمت ربک بمجنون د دوړو جانو سردارا ته د الله نبی دا الله ولی دا الله پیغمبر او دا الله رسول ته د الله په نعمت باندې لیونی او مجنون نه ابو جهل په منډه راغلو وکړه رښتیا نبی رښتیا د الله پیغمبر نو پیغمبران معجزې ښکار کوي ارهاصات ښکار کوي کرامات ښکار کوي د الله امداد او معونت وسره دغه مخامخ ګټ وایا چستا گواهیو کی مونږ ته گواہی راکې چې دا د الله رسول او د الله نبی دی د دوړو جانو سردار لا جوړ کړل چې اے پروردگارا زستا بنده ما تو زما رب زستا غلام ما تو زما مولا تو زما قای ابو جیل نه دا طلب کوي چې د غر غټه دې ستا گواهیو کی اے پروردگارا زد غټه د غر اوس आवाज وکما یاد غر له आवाज وکما ستا رضا د او کنا رب کریم فرمائے محبوبا تد انبیاء بادشاہ دا اولیاء بادشاہ انک لمن المرسلین محبوبت نبی دا بہترین رسولانو نا بہترین رسولی علی صراط مستقیم پس ملار برابری تو جستا اشارہ کئی محبوب استا پا اشارہ بنلو مغکار کی گی چسنگ استا رضا منشاوی دوارو جانو سردار غرطا آواز کو چه دا ابو جیل بدبختا دا کفار مکوڑان دی زما پر رسالت گواهان جوش ہے دا غرد سر نگٹر آگلا دا محبوب قدمونو کی ازر شوا آواز کئی چه اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ ابو جیل بدبخت میدان کے تو شو دقا رسول شو وی دمر ساحر او جادوگری چی دغر پا گٹا دم جادو اثر کئی قوم تاوی دم من راش ہے دغر گٹا باندی جادو کو ابو جیل مخام خراغے وی کتا پرشتیا نبی دے انل آواز ورکا چی دادوی خروزی ستا قدمونو لراشی او دا گویو کی چی دادا اللہ رسول او دا اللہ نبی او پیغمبر دے دتوارو جانو سردارو فرمائل چه یا پروردگارا
अबू जेल में दुश्मन ने कुफार मक्का में दुश्मनान दी ऐ परवरदिगारा उस उन दवे खरोखल ग्वाड़ी जमा कदम के किनौल ग्वाड़ी औ गवाहे द पारे मजबूरी च जमा पर नबुवत बांध गवाही उलुली रब करीम जिब्रील अमीन तो उफर में लाशा द महबूब कदमुन के हाजिर शाह औ जमा द तरफ न पे सलाम आया दगद जिब्रील अमीन पमंड मंड रागलो द महबूब कदम के हाजिर दे कुफार मक्का वलाल मुशरिकान मक्का वलाल अबू जेल बदबख्त वलाल अबी लहब लईन वलाल औ जिब्रील अमीन आवाज कई चदा अल्लाह द तरफ न सलाम मंजूर का जिब्रील अमीन महबूब त सलाम वई चे अल्लाह दरबान दे सलाम वई ए महबूबा सलाम अलैक दुआरो जानो सरदारो पर मैं जिब्रील अमीना अल्लाह